حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم شفیع معظم جان عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے اولیاء اللہ کے متعلق پوچھا گیا تو حضور نے ارشاد فرمایا، ولی وہ ہوتا ہے جس کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ کی یاد آ جائے، ولی وہ ہوتا ہے جس کا چہرہ دیکھ کر خدا کی یاد آ جائے۔ آج اس ہستی پاک کی حیات و تعلیمات بیان کرنے کی سعادت ہم حاصل کرنے جا رہے ہیں، جن کے بارے میں علامہ اقبال نے لکھا تھا، سید حجویر مخدوم امم مرقد او پیر سنجر را حرم۔ نجیب الطرفین سید تھے، رگوں میں حسنی حسینی خون دوڑ رہا تھا اور بارگاہ رسالت معاذ صلی اللہ علیہ وسلم سے سلطان الہند کا لقب عطا ہوا۔ میری مراد حضرت خواجہ معین الدین حسن چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ۔ ناظرین اکرام، برے صغیر پاک و ہند میں سب سے زیادہ تعداد کے اعتبار سے غیر مسلم دائرہ اسلام میں داخل ہوئے، وہ انہی کی کاوشوں، کوششوں اور انہی کی نگاہ فیض کا کرشمہ تھا۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی عظمت میں اگر میں صرف اتنا کہوں کہ ان کے مریدوں میں حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی، خواجہ حمید الدین ناغوری اور پھر ان کے آگے خلفاء اور مریدین میں خواجہ فرید الدین گنج شکر اور حضرت صابر پیا جیسے خوبصورت شخصیات اس سلسلے میں آتے ہیں تو یہ ان کی عظمت بیان کرنے کے لیے کافی ہوگا۔ ان کی بے شمار کرامات ہیں جن کی بدولت بے شمار غیر مسلم دائرہ اسلام میں داخل ہوئے، یہ جب چاہتے حکومت بھی بدل دیا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ شان عطا کر رکھی تھی کہ جب چاہا تاج حکومت ایک کے سر سے اتار کے دوسرے کے سر پہ رکھ دیا۔ اقبال نے کہا تھا، نہ پوچھ ان خرقہ پوشوں کی ارادت ہو تو دیکھ ان کو، نہ پوچھ ان خرقہ پوشوں کی ارادت ہو تو دیکھ ان کو، ید بیضہ لیے بیٹھے ہیں اپنی آستینوں میں اور کوئی اندازہ کر سکتا ہے اس کے زور بازو کا، نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں۔ یہ شعر بھی ان پہ مصداق آتا ہے، وہ جب چاہتے مومن کی جو نگاہ تھی وہ بدل دیا کرتے تھے، تقدیر بدل دیا کرتے تھے۔ اللہ نے ان کو یہ کمال بخشا تھا کہ ایک سے بادشاہ ہی لے کر دوسرے کے سپرد کر دیا کرتے تھے۔ لارڈ کرزن نامی جو ایک مشہور سیاستدان تھا جس نے ہندوستان میں حکومت کی، جب وہ حکومت کر کے واپس گیا تو لوگوں نے اس سے پوچھا کہ تم ہندوستان میں حکومت کر کے آئے ہو، سناؤ وہاں کیا حکومت کا نظام تھا؟ تو کہنے لگا کہ وہاں حکومت جو ہے ہماری دماغوں تک ہے، ہماری جو حکومت ہے وہ وہاں گردنوں تک ہے، دماغ تک ہے، دلوں پر حکومت تو دو ہستیاں کرتی ہیں، دو قبریں کرتی ہیں۔ پوچھنے والے نے پوچھا وہ کون سی دو قبریں ہیں؟ تو کہنے لگا کہ ایک خواجہ غریب نواز اور دوسری اورنگزیب عالمگیر۔ یہ ہستی پاک ایسی تھی کہ اللہ رب العزت نے ان کو یہ مقام و مرتبہ عطا کر رکھا تھا کہ ان کے جو فیض یافتگان ہیں وہ آج بھی ہمارے دائیں بائیں جو بھی ہمیں چشتی نظر آتا ہے اس میں سید حجویر امم کا جو فیضان ہے وہ نظر آتا ہے۔ ناظرین کرام، یہ مختصر سا تعارف، ویسے تو ان کی شان پاک میں جتنے والیم لکھے جائیں، جتنی کتابیں لکھی جائیں، ہمارے قلم ٹوٹ جائیں گے، ہماری زبانیں تھک جائیں گی، لیکن ان کا جو ذکر پاک ہے وہ ختم نہیں ہوگا۔ تو یہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، آپ کا ایک مختصر سا تعارف میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا۔